अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म इमरान खान से मुतालिक जो कुछ कहा सच है। जस्टिस रिटायर्ड वजीहुद्दीन कहते हैं कि मुझ पर हद तक इज्जत का मुकदमा कराएं। इमरान खान के जहांगीर तरीन से ताल्लुकात कोई ख़राब नहीं। क्राइस्ट चर्च हमला शहीद पाकिस्तानी नईम राशिद के लिए बहादुरी का सबसे बड़ा एवॉर्ड। वज़ीर आज़म न्यूजीलैंड कहती हैं कि हमले के खिलाफ मुज़ाहमत ना की जाती तो मज़ीद जानी नुकसान हो सकता था। नईम राशिद के बेटे भी इस कोशिश के दौरान शहीद हो गए थे। हुकूमत का अफगान महाजरीन और गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों को वापस भेजने का फैसला। हुकाम का कहना है कि हम मज़ीद बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकते, अब उन्हें अपने मुल्क जाना होगा। अफगान महाजरीन और वीज़ा ख़त्म होने वालों को 3 माह का वक्त दिया जाएगा। कोरोना वायरस से मुल्क भर में 200 से ज़ायद केसेस रिपोर्ट। 24 घंटे में 14 मरीज जाम बहाक हो गए। कोरोना वायरस से मजमूई अमवात की तादाद 28,863 हो गई। वेस्ट इंडीज टीम कोरोना अपने साथ पाकिस्तान लाई। कायम मुकाम COE PCB कहते हैं कि T20 का आखिरी मैच खेलने के लिए रजामंद होने पर वेस्ट इंडीज के शुक्रगुजार हैं। बदकिस्मती से वनडे सीरीज मुलतवी करने का फैसला करना पड़ा। टोरंटो सिटी काउंसिल का माहौलियाती तब्दीली से मुतालिक बड़ा फैसला। अगले 20 सालों में टोरंटो में आलूदगी को 100% कम किया जाएगा। मेयर का कहना है कि अपने शहर की बेहतरी के लिए काम करते रहेंगे। टोरंटो में वीकेंड पर मौसम सर्द रहने का इम्कान। शहरी बर्फबारी के साथ धूप के मजे भी ले सकेंगे। कम से कम दर्जे हरारत -7 तक जा सकता है। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में कमी। मरीजों की मजमूई तादाद 18,57,999 तक जा पहुंची, जबकि हलाकतें 23,012 हो गईं। पाकिस्तान ने FATF एक्शन प्लान के लिए कोशिशें की। अमरीका का एतराफ़। अमरीकी रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान ने FATF के मुतालबात पूरे करने के लिए इक़दाम किए। अफगानिस्तान में अमन के लिए पाकिस्तान के किरदार और कोशिशों की भी तारीफ। चीन और रूस बाहमी सिक्योरिटी मफादात के दिफा पर मुत्तफिक। रूसी हम मनसब चीनी हम मनसब के साथ बिलमुशाफा मुलाकात करेंगे। फरवरी में बीजिंग गेम्स में शिरकत के लिए बीजिंग पहुंचेंगे। दुनिया भर में कोरोना वायरस से 27,33,38,682 अफराद मुतासिर। मुज़े वायरस से अमवात 53,56,056 हो गई, जबकि 24,55,32,288 कोरोना मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान पर अखराजात से मुतालिक इल्ज़ामात लगाने के बाद जस्टिस रिटायर्ड वजीहुद्दीन ने कहा कि जो कुछ भी मैंने कहा है वो सच है, इसमें कोई दूसरी बात नहीं है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान पर अखराजात से मुतालिक इल्ज़ामात लगाने के बाद जस्टिस रिटायर्ड वजीहुद्दीन ने कहा कि जो कुछ भी मैंने कहा है वो सच है, इसमें कोई दूसरी बात नहीं। ख्याल रहे कि वजीहुद्दीन अहमद ने गुज़िश्ता दिनों इल्ज़ाम लगाया था कि इमरान खान का घर जहांगीर तरीन के पैसों से चलता था, जिस पर जहांगीर तरीन ने कहा कि इमरान खान का घर चलाने के लिए कोई पैसा नहीं दिया, हाँ पार्टी चलाने के लिए ज़रूर दिया। इन इल्ज़ामात के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन ने कहा कि इमरान खान के साथ जैसे भी ताल्लुकात हों, कभी बनी गाला के रिहायशी अखराजात के लिए 1 रुपया तक अदा नहीं किया। आज एक मरतबा फिर कौमी इत्तेहाद पार्टी के सरबराह जस्टिस रिटायर्ड वजीहुद्दीन विफाक में हुकूमती इत्तेहादी मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के मरकज़ बहादराबाद पहुँच गए, जहाँ उन्होंने MQM राब्ता कमेटी के अरकान से मुलाकात की और फिर मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस मौके पर उन्होंने MQM रहनुमाओं के साथ मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि MQM के साथ मिलकर काम करने पर इत्तेफाक किया गया है। जो कुछ भी मैंने इमरान खान के हवाले से कहा वो सच है, इसमें कोई दूसरी बात नहीं। मुझ पर हद तक इज्जत का मुकदमा कराएं। अदालतें खुली हुई हैं, लेकिन सवाल यह है कि मेरी बात से वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी के हुकूक की पामाली हुई है या इमरान खान की। अगर किसी के हुकूक पामाल हुए हैं तो वो खुद मुकदमा दायर करे। उन्होंने कहा कि PTI रहनुमा जहांगीर तरीन ने मेरी बात की तरदीद की। मुझे तवक्को थी कि उनकी तरफ से क्या जवाब आएगा। न्यूजीलैंड के शहर क्राइस्ट चर्च में मस्जिद पर दहशतगर्द हमले में शहीद नईम राशिद को न्यूजीलैंड के बहादुरी के सबसे बड़े एजाज से नवाज दिया गया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। न्यूजीलैंड के शहर क्राइस्ट चर्च में मस्जिद पर दहशतगर्द हमले में शहीद नईम राशिद को न्यूजीलैंड के बहादुरी के सबसे बड़े एजाज से नवाज दिया गया। पाकिस्तानी नशियात नईम राशिद को दहशतगर्द हमले के दौरान खतरनाक सूरत हाल में बहादुरी का मुजाहरा करने पर न्यूजीलैंड के बहादुरी के सबसे बड़े मेडल से नवाजा गया।
نعیم راشد نے گولی لگنے کے باوجود سفید فام دہشت گرد کو غیر مسلح کرنے اور اس پر قابو پانے کی کوشش کی تھی۔ نعیم راشد کے بیٹے بھی اس کوشش کے دوران شہید ہو گئے تھے۔ نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم جیسنڈرا آرڈرن کا کہنا تھا کہ حملے کے خلاف مزاحمت نہ کی جاتی تو مزید جانی نقصان ہو سکتا تھا۔ حملے کو روکنے کی کوشش کرنے والے غیر معمولی اور دوسروں کے لیے اپنی جان کی پرواہ نہ کرنے والے لوگ تھے۔ 2019 میں کرائسٹ چرچ کی مسجد میں سفید فام دہشت گرد کی اندھا دھند فائرنگ سے 51 نمازی شہید ہو گئے تھے۔ حکومت نے افغان مہاجرین اور غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کو واپس بھیجنے کا فیصلہ کر لیا اور کہا ہم مزید بوجھ برداشت نہیں کر سکتے، اب انہیں اپنے ملک جانا ہوگا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ حکومت نے افغان مہاجرین اور غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کو واپس بھیجنے کا فیصلہ کر لیا اور کہا ہم مزید بوجھ برداشت نہیں کر سکتے، اب انہیں اپنے ملک جانا ہوگا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت افغانستان پر اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اجلاس میں افغان مہاجرین اور غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کو واپس بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ متفقہ فیصلہ ہوا 3 لاکھ افغان مہاجرین کو افغانستان واپس بھیجا جائے گا۔ افغان مہاجرین اور ویزا ختم ہونے والوں کو 3 ماہ کا وقت دیا جائے گا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ ہم مزید بوجھ برداشت نہیں کر سکتے، اب انہیں اپنے ملک جانا ہوگا۔ خیال رہے یہ مہاجرین افغان طالبان کی حکومت بننے پر پاکستان میں آئے تھے۔ یاد رہے 15 دسمبر کو وزیر اعظم کی زیر صدارت افغانستان سے متعلق ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا، جس میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ، وفاقی وزراء، انٹیلیجنس حکام اور سینئر سول و ملٹری افسران نے شرکت کی تھی۔ وزیر اعظم نے افغانستان میں انسانی بحران سے نمٹنے کے لیے عالمی برادری پر زور دیتے ہوئے کہا تھا کہ امید ہے دنیا افغانستان سے علیحدگی جیسی غلطی نہیں دہرائے گی اور عالمی برادری افغانستان کے کمزور لوگوں کی مدد کرے۔ پاکستان انسانی بحران سے نمٹنے کے لیے افغانستان کو ہر ممکن مدد فراہم کرے گا۔ ملک بھر میں کرونا وائرس کے 200 سے زائد نئے کیسز رپورٹ ہوئے جبکہ 14 مزید اموات ہوئیں۔ ملک میں مکمل ویکسینیٹڈ افراد کی تعداد لگ بھگ 6 کروڑ ہو چکی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ملک بھر میں کرونا وائرس کے 200 سے زائد نئے کیسز رپورٹ ہوئے جبکہ 14 مزید اموات ہوئیں۔ ملک میں مکمل ویکسینیٹڈ افراد کی تعداد لگ بھگ 6 کروڑ ہو چکی ہے۔ تفصیلات کے مطابق نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کا کہنا ہے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا وائرس کے 14 مریض انتقال کر گئے، جس کے بعد کرونا وائرس سے مجموعی اموات کی تعداد 28,863 ہو گئی۔ NCOC کا کہنا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا وائرس کے 277 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ ملک میں کووڈ-19 کے مجموعی کیسز کی تعداد 12,90,491 ہو گئی۔ ملک میں کرونا وائرس سے صحت یاب مریضوں کی مجموعی تعداد 12,52,157 ہو گئی۔ NCOC کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا وائرس کے 41,927 ٹیسٹ کیے گئے۔ اب تک ملک میں 2,27,30,952 کووڈ-19 ٹیسٹ ہو چکے ہیں۔ NCOC کا کہنا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں ملک بھر میں کرونا وائرس کے مثبت کیسز کی شرح 0.66% رہی۔ ملک بھر کے 631 ہسپتالوں میں کرونا وائرس کے 718 مریض تشویشناک حالت میں ہیں۔ ملک میں اب تک 8,69,68,178 افراد کو ویکسین کی 1 ڈوز جبکہ 5,93,61,468 افراد کو ویکسین کی دونوں ڈوزز لگائی جا چکی ہیں۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیف آپریٹنگ آفیسر اور قائم مقام CCO سلمان نصیر کا کہنا ہے کہ ویسٹ انڈیز کرکٹ ٹیم کرونا وائرس اپنے ساتھ پاکستان لائی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیف آپریٹنگ آفیسر اور قائم مقام CCO سلمان نصیر کا کہنا ہے کہ ویسٹ انڈیز کرکٹ ٹیم کرونا وائرس اپنے ساتھ پاکستان لائی۔ ون ڈے سیریز کے التوا کے اعلان کے بعد نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے سلمان نصیر نے کہا کہ گزشتہ 24 گھنٹے مشکل رہے۔ ابتدا میں 3 کھلاڑیوں کے بعد مزید 3 کھلاڑیوں کا کورونا میں مبتلا ہو جانا افسوسناک رہا، جس کے بعد بدقسمتی سے ون ڈے سیریز ملتوی کرنے کا فیصلہ کرنا پڑا۔ سلمان نصیر نے کہا کہ کورونا کے بعد مہمان ٹیم کے اپنے کھلاڑیوں کی تعداد کم ہو جانے اور خوف کی وجہ سے تحفظات تھے۔ ویسٹ انڈیز بورڈ کی درخواست پر التوا کا فیصلہ کیا گیا۔ اب جون 22 کے لیے ون ڈے سیریز کو ری شیڈیول کیا گیا ہے۔ T20 کا آخری میچ کھیلنے کے لیے رضامند ہونے پر ویسٹ انڈیز کے شکر گزار ہیں۔ قوی امکان ہے کہ پاکستان آتے ہوئے دوران سفر مہمان کھلاڑی کورونا میں مبتلا ہوئے۔
پی سی بی کے چیف آپریٹنگ آفیسر نے کہا کہ موجودہ صورتحال میں ون ڈے سیریز کے لیے ویسٹ انڈیز کے کھلاڑی ذہنی طور پر تیار نہ تھے۔ کوشش ہوگی کہ ری شیڈول سیریز پاکستان میں ہی ہو۔ کورونا ایک حقیقت ہے، اسے تسلیم کرنا ہوگا۔ 14 دن کا قرنطینہ رکھنا ناممکن ہے۔ سیریز ملتوی ہونے سے مالی نقصان کا تخمینہ لگایا جا رہا ہے۔ دوران سیریز کورونا پروٹوکولز کی خلاف ورزی نہیں ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ امید ہے کہ آسٹریلوی کرکٹ ٹیم شیڈول کے مطابق پاکستان کا دورہ کرے گی۔ آسٹریلوی کرکٹ بورڈ کے سیکیورٹی وفد نے انتظامات پر اپنے اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ ٹکٹوں کی رقم کی واپسی کے حوالے سے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ کووڈ-19 کا شکار 6 ویسٹ انڈین کرکٹرز اور 3 آفیشلز کو پاکستان ہی میں اپنی 10 روزہ آئسولیشن مکمل کرنا ہوگی۔ تیسرے T20 کے انعقاد سے پاکستانی کھلاڑیوں کے کورونا میں مبتلا ہونے کا امکان نہیں۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔